फैसलाबाद में 1 जुलाई से मशरूत तौर पे मार्केटें खोलने पर गौर। ताजिर तंजीमें SOPs पर अमल दरामद के लिए हलफनामे जमा कराएंगी। खिलाफ वर्जी करने वालों की दुकानें ईद तक बंद रहेंगी। इंतजामिया का सख्त पैगाम। कौन कौन सी मार्केटें खुलेंगी, इंतजामिया और ताजिर तंजीमों में मामला मुशावरत से तय होगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी, महकमे ट्रांसपोर्ट किरायों का ताउन न कर सकी। फैसलाबाद, चिन्योट और टोबा में खुद साख्ता किराए बढ़ा दिए गए। 40 से 50 रुपए तक का इजाफा। झंग में ट्रांसपोर्टर्स का कीमतों में कमी का मुतालिबा। रिक्शा ड्राइवर्स की भी फैसला वापस लेने की दुहाई। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर ताजिर बिरादरी नाला फैसला मुस्तरद कर दिया। पेट्रोल की कीमत बढ़ाने का मतलब हर चीज की कीमत बढ़ाना है। हुकूमत आवाम को रिलीफ दे, महंगाई का बोझ ना डाले। ताजिर बिरादरी ने कीमतों में कमी का मुतालबा कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का असर सब्जियों पर भी पड़ने लगा। फैसलाबाद में आलू 72, चिन्योट में 80 रुपए किलो हो गया। सब्जी मसाला जात के दाम बढ़ गए। फलों में आड़ू और फालसा 150, आलू बुखारा 320 रुपए किलो पर बिकने लगा। इशाए खुरनोश की कीमतें बढ़ने से आवाम आदमी परेशान। कुकिंग ऑयल 200 या 210 या 20 रुपए का मिल रहा था, 25-30 रुपए उसका किलो के हिसाब से बढ़ गए हैं। सब्जियां बहुत महंगी हो गई हैं। पेट्रोल, चीनी जो 80-85 रुपए रेट था वो अब मिल ही नहीं रही। कोयले की कीमतों में 6,000 रुपए फी टन का इजाफा। 1 टन का रेट 12,000 से 18,000 रुपए पे जा पहुंचा। भट्टा मालिकान का भट्टे बंद करने का ऐलान। मजदूरों को बेरोजगारी का डर। महकमा लेबर ने भट्टे खुले रखने की हिदायत कर दी। बारिश ने वासा फैसलाबाद की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। तारिकाबाद, लारी अड्डा और जड़ावाला रोड समेत मेन शाहराहों पर पानी जमा। गाड़ियों की लंबे कितारें लग गई। निकासी न होने से शहरी नाला। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन चिन्योट की नाकिस मनसूबाबंदी। बारिश के बाद मेन शाहराहों और सरकारी दफातर में पानी जमा। सड़कें तालाब बन गईं। गले मोहल्ले जोहड़ लगने लगे। गल्ला मंडी में तालाब का मंजर। सैकड़ों टन मकई खराब होने का खदशा पैदा हो गया। भवाना का मेन जंग, चिन्योट रोड, अरशादवाला, मोहल्ला मोची, मोहल्ला तुफैलपुरा भी बारिश पानी की जद में निकासी मुमकिन न हो सकी। आमदोरफ्त मुश्किल हो गई। शहरियों का डिप्टी कमिश्नर से नोटिस लेने और निकासी करवाने का मुतालिबा। बारिशों की वजह से टिड्डी दल के हमले का खतरा बढ़ने लगा। रवां बरस बारिशें 10% ज्यादा हो सकती हैं। महकमा मौसमियात ने खतरे की घंटी बजा दी। फसलों को बचाने के लिए महकमा ज़राअत फैसलाबाद भी मुतहर्रिक। मुतासिरा मकामात पे स्प्रे किया जाने लगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी, महकमे ट्रांसपोर्ट किरायों का ताउन न कर सकी। फैसलाबाद, चिन्योट और टोबा में खुद साख्ता किराए बढ़ा दिए गए। 40 से 50 रुपए तक का इजाफा। झंग में ट्रांसपोर्टर्स का कीमतों में कमी का मुतालिबा। रिक्शा ड्राइवर्स की भी फैसला वापस लेने की दुहाई। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर ताजिर बिरादरी नाला फैसला मुस्तरद कर दिया। पेट्रोल की कीमत बढ़ाने का मतलब हर चीज की कीमत बढ़ाना है। हुकूमत आवाम को रिलीफ दे, महंगाई का बोझ ना डाले। ताजिर बिरादरी ने कीमतों में कमी का मुतालबा कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का असर सब्जियों पर भी पड़ने लगा। फैसलाबाद में आलू 72, चिन्योट में 80 रुपए किलो हो गया। सब्जी मसाला जात के दाम बढ़ गए। फलों में आड़ू और फालसा 150, आलू बुखारा 320 रुपए किलो पर बिकने लगा। इशाए खुरनोश की कीमतें बढ़ने से आवाम आदमी परेशान। कुकिंग ऑयल 200 या 210 या 20 रुपए का मिल रहा था, 25-30 रुपए उसका किलो के हिसाब से बढ़ गए हैं। सब्जियां बहुत महंगी हो गई हैं। पेट्रोल, चीनी जो 80-85 रुपए रेट था वो अब मिल ही नहीं रही। कोयले की कीमतों में 6,000 रुपए फी टन का इजाफा। 1 टन का रेट 12,000 से 18,000 रुपए पे जा पहुंचा। भट्टा मालिकान का भट्टे बंद करने का ऐलान। मजदूरों को बेरोजगारी का डर। महकमा लेबर ने भट्टे खुले रखने की हिदायत कर दी।
بارش نے واسا فیصل آباد کی کارکردگی کا پول کھول دیا. طارق آباد، لاری اڈا اور جڑاوالا روڈ سمیت مین شاہراہوں پر پانی جمع، گاڑیوں کی لمبے قطاریں لگ گئی. نکاسی نہ ہونے سے شہری نالاں. میونسپل کارپوریشن چنیوٹ کی ناقص منصوبہ بندی، بارش کے بعد مین شاہراہوں اور سرکاری دفاتر میں پانی جمع، سڑکیں تالاب بن گئیں، گلے محلے جوہر لگنے لگے. غلہ منڈی میں تالاب کا منظر، سینکڑوں ٹن مکئی خراب ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا. بھوانہ کا مین جنگ چنیوٹ روڈ، ارشاد والا، محلہ موچی، محلہ طفیل پورا بھی بارش پانی کی زد میں نکاسی ممکن نہ ہو سکی. آمد و رفت مشکل ہو گئی. شہریوں کا ڈپٹی کمشنر سے نوٹس لینے اور نکاسی کروانے کا مطالبہ. ٹڈی دل کے مؤثر تدارک کے لیے زرعی یونیورسٹی میں لوکسٹ ریسرچ اور ڈیولپمنٹ سیل بنے گا. شعبہ ایگزانومی میں آرگینک ایگریکلچر سیل کے قائم کی بھی باضابطہ منظوری. وائس چانسلر ڈاکٹر محمد اشرف کی زیر صدارت سینڈیکیٹ اجلاس میں 10 ارب روپے سے زائد کا مجوزہ بجٹ منظور. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے طلبہ ہوشیار، فیس بک پر یونیورسٹی مونوگرام کے ساتھ بوگس جوابی کاپی شیئر. کاغذ کے سائز اور ڈیزائن پر نہیں، پڑھائی پر توجہ دیں. آسانی سے دستیاب لائنوں والا کاغذ بھی چلے گا. ریجنل ڈائریکٹر ڈاکٹر زبیر شاہ نے خبردار کر دیا. محکمانہ غفلت برتنے پر محکمہ تعلیم جنگ اسکول سربراہان کے خلاف ایکشن. گورنمنٹ پرائمری اسکول کیکر والا کے سربراہ کو شوکوز نوٹس جاری. اکاؤنٹ بلاک ہونے اور جواب داخل نہ کروانے پر طلبی. پرائمری اسکول استانہ کے سربراہ کو جواب نہ دینے پر وارننگ. محکمہ تعلیم میں ڈائریکٹوریٹ سسٹم بحال نہ کیا جا سکا. فیصل آباد میں ڈویژنل ڈائریکٹرز اور ایڈیشنل ڈائریکٹرز کی تعیناتیاں کام نہ آئیں. ڈائریکٹوریٹ سسٹم نافذ نہ ہونے سے تمام افسران غیر فعال ہو گئے. لالیہ کے سلوٹر ہاؤس میں کسان، ویٹرنری عملے اور ٹھیکیدار کے خلاف سراپا احتجاج. مبینہ بلیک میلنگ اور رشوت لینے کا الزام لگایا. صفائی کے ناقص انتظامات کی بھی شکایات. ڈاکٹر جانور ذبح ہونے کے بعد پہنچے. انسانی جانوں کے ساتھ کھیلنے کی کسی کو اجازت نہیں. کمالیہ کے چک 714 اور 740 میں 2 عطائی کلینک سیل. ڈرگ انسپیکٹر سید رضوان حیدر شاہ نے کارروائی کی. کمالیہ میونسپل کمیٹی کے ملازمین پر شہریوں کو لوٹنے کا الزام. رقم وصولی کے بعد واٹر سپلائی کنیکشنز منقطع کرنے لگے. اکبر نامی شخص کے خلاف کارروائی کا مطالبہ. شور کوٹ کو سوئی گیس مل گئی. 12 سال بعد بھی دفتر نہ مل سکا. بل کی درستگی یا کوئی اور مسئلہ. مکین 55 کلومیٹر کا سفر طے کر کے جھنگ جانے پر مجبور. حکومت سے اپنے شہر میں دفتر بنانے کا مطالبہ کر دیا. امین پور بنگلہ سے 29 موڑ تک سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار. جا بجا گڑھے حادثات کا سبب بننے لگے. روڈ سے گزرنے والوں کی زندگی داؤں پر لگ گئی. شہریوں کی وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کی اپیل. فیصل آباد میں کلب روڈ اور سوسا روڈ کی گرین بیلٹس کی حالت خراب. کہیں واسا کا سیوریج واٹر تو کہیں محکمہ صحت کی رہائشی کالونی کا پانی. لاک ڈاؤن کے دوران بھی گرین بیلٹس کو سنوارا نہ جا سکا. ٹوبہ ٹیک سنگھ کے محلہ محمد پورہ کی گلی نمبر 5 میں سیوریج مسائل. گٹر ابلنے لگے. گندا پانی گلی میں جمع ہو گیا. بدبو سے سانس لینا محال. بیماریاں پھیلنے کا ڈر. مکین پریشان. انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ. جڑاوالا میں وین پر فائرنگ سے قتل ہونے والے 5 افراد کا پوسٹ مارٹم کر لیا گیا. پولیس کے مطابق واقعہ درینہ دشمنی کا نتیجہ ہے. مرنے والوں میں 2 بھائی بھی شامل کر لیا. فیصل آباد پولیس نے 24 گھنٹوں میں 25 اشتہاری دھر لیے. منشیات فروشی کے الزام میں 10 ملزمان بھی گرفتار. 1 کلو چرس، 4 کلو ہیروئن اور 294 لیٹر شراب برآمد کی گئی. دوست کو قابل اعتراض تصاویر اور ویڈیوز بھیج کر بلیک میل کرنے والا گرفتار. FIA سائبر کرائم سیل نے ملزم کا موبائل فون اور غیر اخلاقی مواد برآمد کر لیا.
لاک ڈاؤن کے دوران دکان کھولنے کے شبے پر شہری کے گھر دھاوا بولنے کا الزام، فیکٹری ایریا فیصل آباد کے ایس ایچ او کے خلاف مقدمہ درج، ایف آئی آر میں 4 پولیس اہلکار نامزد، 10 نامعلوم لکھا گیا۔ فیصل آباد کے علاقے فیڈمک میں ٹرک ڈرائیور لٹ گیا، موٹر سائیکل سوار 2 ڈاکو 50,000 روپے نقدی چھین کر فرار، واردات ٹرک 159 بلال نگر میں ہوئی۔ فیصل آباد میں لاک ڈاؤن کے مثبت اثرات، کورونا کیسز میں 4 سے 5% کمی، ہاٹ سپاٹ والے علاقے 29 سے کم ہو کر 9 رہ گئے، کورونا مریضوں کی تعداد 4,871 ہو گئی۔ گوجرا میں بھی شہریوں کا مثبت رویہ، 152 مریض رپورٹ، اسسٹنٹ کمشنر سمندری فیصل سلطان نے بھی کورونا کو شکست دے دی۔ اور سرکاری اسکول سربراہان نے چھٹی جماعت اور نہم سمیت تمام کلاسز میں داخلہ شروع کر دیا۔ پنجاب حکومت کی ہدایات میں مفت کتابوں کی فراہمی بھی جاری، طلباء کو بغیر امتحان اگلی کلاسز میں پرموٹ کر دیا گیا۔